अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। और इकनॉमिक्स तकरीबन अब हमारी कह सकते हैं कि दो हिस्से मुकम्मल हो गई है। चैप्टर नंबर 10 पे हम पहुंच गए हैं। 3 चैप्टर्स के बाद रह गए हैं। पाकिस्तान के बैंकारी निज़ाम के बारे में पढ़ेंगे और कुछ मशहूर जो बैंक्स हैं, तजारती नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान उसके बारे में पढ़ेंगे, जो एग्रीकल्चर डेवलपमेंट बैंक है उसके बारे में पढ़ेंगे और वो क्या कुछ किरदार अदा करें वो पढ़ेंगे। कुछ मरकज़ी बैंक यानी स्टेट बैंक के बारे में पढ़ेंगे। तो फिर चलते हैं। बाज़ार ज़र क्या होता है, बाज़ार सरमाया क्या होता है, कैपिटल मार्केट उसके बारे में पढ़ेंगे। पर ये सारा कुछ करने से पहले एक दफ़ा जनाब इसके हमेशा की तरह MCQs करते हैं। मुदर्रजा झैल में से करेंसी नोट कौन जारी करता है, ये हम शुरू से पढ़ रहे हैं जब से हमने ये इकनॉमिक शुरू की है कि जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है वो जो है वो नोट जारी करता है। मरकज़ी बैंक जिसको कहते हैं, सेंट्रल बैंक। पाकिस्तान में सेंट्रल बैंक को स्टेट बैंक कहा जाता है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान अमूमन कितने फ़ीसद जो है ना वो बैंकों का ज़र नकद अपने पास महफूज रखता है। अब ये दो इसके डिफरेंट जवाब बनते हैं। 5% भी लिखा हुआ है और 15% भी लिखा हुआ है। किताब में इसका जवाब इस चैप्टर में नहीं है। शुरू की चैप्टर में पढ़ा था कि यहीं 5 पढ़ा था कि यहीं 15 पढ़ा था। अब जो ज़र नकद है तो फिर इसका जवाब 5 भी हो सकता है और 15 भी हो सकता है। ये मसला है क्योंकि ये हमसे क्यों क्लियर नहीं है। इस चैप्टर के अंदर इसके बारे में कहीं नहीं लिखा हुआ। नॉर्मली 5% रखता है और कुछ सूरतों में जो है वो जो होती हैं अमानतें वो 15% होती हैं। ज़्यादातर वैसे 5% होता है। पाकिस्तान में कौन सा बैंक बाद हालात में मरकज़ी बैंक के तौर पर भी अंजाम देता है, यानी वो इलाके जहाँ पर स्टेट बैंक की अपनी ब्रांच नहीं है तो वहाँ पर जो नेशनल बैंक है वो वही काम करता है जो स्टेट बैंक के तहत होता है, तो नेशनल बैंक। मुंदरजा झैल में से कौन सा बैंक जो बाजार ज़र का नाज़म होता है, मनी मार्केट जो है उसका मरकज़ी बैंक नाज़म सरबराह होता है। नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान 8 नवंबर 1949 को मार्ज वजूद में आया। बाजार सरमाया में तवील मुद्दत, ये कैपिटल मार्केट की बात हो रही है, तवील मियाद कर्जे जारी किए जाते हैं, जबकि बाजार ज़र जो है उसमें शॉर्ट टर्म कर्जे होते हैं। अशिया की खरीद फरोख्त में अच्छा ज़री तरक्याती बैंक जो है वो दो बैंकों को मिलाकर बनाया गया था। ये दोनों पुराने बैंक थे। एक का नाम था ज़री तरक्की की मालियाती कॉरपोरेशन और दूसरे का नाम था पाकिस्तान ज़री बैंक। इन दोनों को मिलाकर बनाया गया था ज़री तरक्याती बैंक। अशिया की खरीदी फरोख्त में इंटरनेट इस्तेमाल जो वो इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स या ई कॉमर्स कहलाता है। जब 1974 में बैंकों कौमी तहवील में लिया गया उसमें से उस वक्त तकरीबन 23 कमर्शियल बैंक्स थे पाकिस्तान में, जिनमें से 15 बैंकों को जोड़ दिया गया था। बाकी जो बैंक थे वो गैर मुल्की ब्रांचें थीं या कोऑपरेटर थे, उनको नहीं छेड़ा गया था। लेकिन जो 15 लोकल बैंक थे उनको 3 बैंकों में डिवाइड कर दिया गया था, बी बैंक, UBL, ABL। 5 बैंकों में MCB बैंक बन गया था, मुस्लिम कमर्शियल। अब जनाब करते हैं इसके शॉर्ट क्वेश्चन। लो जी, मुतनासिब ज़र, अच्छा इन दोनों सवालों का जवाब इस चैप्टर में नहीं है, मैंने लिख लिया, आपको मैं अब लिखा देता हूँ। कॉपी पेंसिल रख लें या फिर वीडियो को रिकॉर्ड कर लें या फिर वीडियो को रोक कर लिख लें। मुतनासिब ज़र महफूज के असूल से क्या मुराद है, ये वही है जिसका भी हमने MCQ पढ़ा कि कितने % होता है। अब चूँकि इसका टॉपिक है ही नहीं इस चैप्टर के अंदर। मरकज़ी बैंक को हिसाब घर का बैंक क्यों कहते हैं, ये भी कंसेप्चुअल सवाल था, इसका जवाब भी किताब के अंदर नहीं है। तो इन दोनों सवालों का जवाब ये आपके सामने मैं ला रहा हूँ। ये है जी, इसको मैं एक्सपेंड का जूम कर देता हूँ। ये अब आप लिख सकते हैं। ये पहले सवाल का जवाब है मुतनासिब ज़र महफूज वाले का। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मालियाती असूलों के मुताबिक मुतनासिब ज़र महफूज यानी प्रोपोर्शनल रिजर्व रिक्वायरमेंट से मुराद है कि बैंकों को अपनी कुल जमा पूंजी का एक मखसूस मुतनासिब हिस्सा जो कि अमूमन 5% होता है या ज़्यादा से ज़्यादा 15% होता है, बैंक के पास महफूज ज़र रखना होता है। ये तनासब स्टेट बैंक वक्तन फ़वक्तन तब्दील भी करता रहता है, ये स्टैंडर्ड नहीं है कि अमूमन 5 से 15 तक होता है। अगला सवाल है कि मरकज़ी बैंक को हिसाब घर का बैंक क्यों कहते हैं, वो उसका ये जवाब है। मरकज़ी बैंक को हिसाब घर का बैंक कहने की कई वजूहत हैं, जिनमें से चंद नहीं बल्कि 2 बड़ी हैं। बैंकों का बैंक है। स्टेट बैंक को बैंकों का बैंक कहा जाता है। मरकज़ी बैंक तमाम तजारती
بینکوں کے لیے ایک بینک کے طور پر کام کرتا ہے. یہ بینکوں کے کھاتے رکھتا ہے, انہیں قرضے دیتا ہے اور ان کے درمیان رقوم کی منتقلی کو آسان بناتا ہے. مرکزی بینک مختلف بینکوں کے درمیان ہونے والے مالیاتی لین دین کا حل کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے. جب ایک بینک کا صارف دوسرے بینک کے صارف کو رقم منتقل کرتا ہے تو یہ کام بھی جیسے آپ کا اکاؤنٹ کسی اور بینک میں تھا اور آپ نے کسی اور بینک میں پیسے ٹرانسفر کرنے ہیں, تو یہ جو فیصلہ کرتا ہے تصفیہ, یہ بھی اسٹیٹ بینک کرتا ہے کہ اس میں سے کیا طریقہ کار ہوگا اور کس طرح جو ہے نا وہ ٹرانسفر ہوں گے. تو یہ دو تھے جواب, دونوں شارٹ کوسچن کے جواب آپ کو میں نے بتا دیے. اب آپ آسانی کے ساتھ جناب ان کو یہیں پر ویڈیو روک کر اور اس کو لکھ لیں تاکہ ساتھ ہی یاد ہو جائے. سوال دونوں بہت اہم تھے, پر عجیب بات ہے کہ ان دونوں کا اس میں مجھے نہیں ملا ویسے اس کا جواب. اگر آپ کو دونوں ٹاپک نظر آتے ہیں مجھے لازمی بتایا کریں تاکہ مجھے بھی پتہ ہو کہ کہاں کا مجھ سے سستی ہو رہی ہے, کیونکہ پرفیکٹ کوئی شے نہیں ہے, صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات مبارک ہے. انسانوں میں خامیاں ہیں تو غلطیاں ہم لوگوں سے ہو جاتی ہیں, کسی سے بھی ہو سکتی, اس لیے مجھے بتایا کریں کہ یہ چیز جو ہے یہ سر اس چیپٹر میں فلاں پیج پہ تھی. یہ سمبل نہ کھا کریں سر آپ نے غلط بتایا, یہ بتائیں کہ کہاں پر جو ہے نا پھر ٹھیک ہے, جسٹیفائی کیا کریں. بازار تشکیل سرمایہ کی تشکیل سے کیا مراد ہے, پیج 183 184. یہ جی بازار سرمایہ کی تشکیل. کسی ملک میں سرمایہ کاری اور طویل مدت مالیات کی فراہمی کے لیے مضبوط سرمایہ کا نظام لازمی جزو ہے. جس ملک میں سیکیورٹیز, بانڈ اور مشترکہ سرمایہ کی کمپنی کے حصص اور تمسخات تیزی فوق نظام موجود ہو, وہاں بازار سرمایہ کا نظام مؤثر طریقے سے اپنا فرائض انجام دیتا ہے. لہٰذا اسٹیٹ بینک نے اب ایسے حالات میں منظم بازار سرمایہ کے اصول کے لیے 1949 میں کراچی اسٹاک ایکسچینج یعنی KSC کی بنیاد رکھی, تاکہ بازار سرمایہ کو منظم کر کے اور اس کو جناب ملک کی تعمیر و ترقی میں ان پیسے کو لگایا جائے. جہاں تک پڑھے ویسے ہم پچھلے چیپٹر میں پڑھ چکے ہیں کہ پاکستان میں 2 مزید اسٹاک ایکسچینج کام کر رہی ہیں. 1971 میں لاہور میں بنی تھی اور پھر 1991 میں شاید بنی تھی اسلام آباد سے. تو یہ اس کا جواب تھا. بازار سرمایہ کی تشکیل کے پوچھا گیا, ڈیفینیشن نہیں پوچھی گئی, یہ ذہن میں رکھنے آیا. ڈیفینیشن اور پیج پر ہے. اور اگلا شارٹ کوسچن ہے, نیشنل بینک آف پاکستان کا انتظام کس کے سپرد ہے, یعنی اس کو مینج کو گورن کون کر رہے ہیں. قومی تحویل میں آنے کے بعد اس بینک کا جو ڈائریکٹرز بورڈ ہے ختم کر کے وفاقی حکومت نے ایک ایگزیکٹو بورڈ قائم کر دی, جو کہ ایک صدر اور 4 سینئر افسران پر مشتمل ہے. اس بورڈ میں وزارت خزانہ کا بھی ایک نمائندہ شامل ہے. یہ بورڈ بینک کے تمام معاملات کی نگرانی کرتا ہے. یہ بات ہوگی. ان جنرلی تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ مرکزی بینک کے انڈر کام کرتا ہے, وہ تو ہر بینک جو ہے وہ مرکزی بینک کے انڈر کام کرتا ہے, لیکن یہاں اصل میں یہ پوچھا گیا تھا میرے حساب سے کہ اس کو گورن کون کر رہا تھا, کیسے چلایا جا رہا تھا. ویسے شروع میں جب یہ بینک بنایا گیا تھا تو اس کے 25% شیئر جو ہے وہ اسٹیٹ بینک کے پاس تھے اور 75% عوام کے پاس تھے, لیکن جب اس کو قومی تحویل میں لے گیا تو حکومت نے سارا کنٹرول حاصل کر لیا تھا. اگلا سوال ہے جی, زرعی ترقیاتی بینک کے قلیل المیعاد اور طویل المیعاد قرضے کن مقاصد کے لیے جاری ہوتے ہیں. یہ 3 طرح کے قرضے جاری کرتا ہے زرعی ترقیاتی بینک. ان میں سے 2 پوچھے جا رہے ہیں. 178 قلیل المیعاد اور طویل المیعاد. قلیل المیعاد, طویل المیعاد. قلیل المیعاد, یہ جی قلیل المیعاد پوچھا گیا ہے اور طویل المیعاد پوچھا گیا ہے. جو تیسرا بھائی ہے درمیانی مدت والا اس کا نہیں پوچھا گیا, تو وہ ایکسٹرا کے طور پر تیار کر لیں. یہ قرضے مختلف مدت میں یعنی 6 ماہ سے 8 ماہ تک کے لیے ہوتے ہیں. ایسے قرضے تھے جو عموماً کسانوں کو ایک فصل کی کاشتکاری کے لیے ضرورت ہوتے ہیں, جیسے انہوں نے بیج خریدنا ہے, کھاد خریدنی ہے, ادویات ہیں, خوراک وغیرہ ہے, تو اس کے استعمال کی جاتے ہیں. یہ جو طویل میعاد قرضے ہیں یہ 5 سے 10 سال کے لیے ہوتے ہیں اور یہ زرعی آلات خریدنے کے لیے ہوتے ہیں, جیسے ٹریکٹر, تھریشر وغیرہ ہو گیا, مشینیں ہو گئی, اسٹور بنانا ہے, گودام بنانا ہے, اس کے لیے ہو گیا, کولڈ اسٹوریج کے لیے ہو گیا, شجرکاری کرنی ہے, مائی پروری, مچھلی لوگ آج کل جو ہے نا وہ پال رہے ہیں, جنگل بانی ہے, حیوانات کی مرغ بانی, ریشم کے کیڑے پالنا ہے, ان کے لیے آسان شرائط پر قرضے دیے جاتے ہیں. 2 پوائنٹس بڑھے ہیں اس کے بھی 2 پوائنٹس, اور اوپر والا جو ہے وہ قلیل المیعاد کا فل کل. یہ میرا خیال ہے اس کے شارٹ کوسچنز اتنے ہی تھے, پھر بھی دیکھ لیتے ہیں, اور اس کے بعد پھر لانگ کوسچن بالکل 5 ہی تھے. تو پھر چلتے ہیں جناب اگلی ویڈیو پہ, اور اس کے بعد
اس کے کرتے ہیں جی لانگ سوال مکمل. تب تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد. ناشتے کا ٹائم صبح کے بج چکے ہیں 11. ابھی مجھے چھٹی ہے, میں پھر سو جاتا ہوں. صبح دوبارہ نماز پڑھ کے پھر ناشتہ کرتا ہوں. جو بھی ہے